غالب مارکیٹ میں لڑکا لڑکی کو نازیبہ حالت میں پکڑنے پر تشدد کا معاملہ، تین اہلکاروں کو مارا پیٹا گیا، پولیس کا موقف۔ گاڑی میں بیٹے کا دوست اور اس کی کلاس فیلو تھی، اہلکاروں کو نہیں مارا، الٹا میرے بیٹے کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ محمود الرشید کی پریس کانفرنس۔ بیٹے کے خلاف مقدمہ، میاں محمود الرشید اور پولیس آمنے سامنے۔ پولیس نے بیٹے کے دوست علی اور کلاس فیلو لڑکی کو روکا، اہلکاروں نے علی کو شدید زود و کوب کیا، 50,000 روپے مانگے۔ میرے بیٹے کو فون پر اطلاع ملی تو وہ ریسکیو کرنے پہنچا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بولے، اگر بیٹا کسی غیر اخلاقی حرکت میں ملوث پایا گیا وزارت چھوڑ دوں گا۔ NA-131 چنگی امر سدھو میں نون لیگ اور پی ٹی آئی کارکنان میں انتخابی مہم کے دوران تصادم میں دونوں جماعتوں کے کارکنان زخمی ہوئے۔ پی ٹی آئی رہنما ہمایوں اختر، لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق، دیگر کارکن تھانہ فیکٹری ایریا پہنچے۔ پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے فیکٹری ایریا میں اندراج مقدمہ کے لیے درخواستیں جمع کروا دیں۔ ساز باز یا کوئی راز، منشا بم مبینہ طور پر پولیس کی موجودگی میں فرار۔ علم ہونے کے باوجود ڈیرے پر صرف دو اہلکار تعینات کیے گئے۔ ملزم منشا علی جوہر ٹاؤن اپنے ڈیرے پر پہنچا مگر فرار کرا دیا گیا۔ منشا مزاحمت کے بعد فرار ہوا، اس کی گاڑی قبضے میں لے لی گئی۔ ایس پی صدر معاذ ظفر، منشا کو ساز باز کے بعد فرار کرایا گیا، ذرائع کا دعویٰ۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ڈی آئی جی آپریشن شہزاد اکبر۔ منشا بم سے ملنے والی گاڑی محمد اشرف نامی شخص کے نام پر رجسٹرڈ، گاڑی کا نمبر LWA-7979 ہے۔ لاہور نیوز نے پولیس کے زیر قبضہ گاڑی کی تصویر بھی حاصل کر لی۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنماؤں کے منشا بم سے گہرے تعلقات، منشا بم کی جانب سے اعجاز چودھری اور نذیر چوہان کی انتخابی مہم چلانے کا انکشاف۔ منشا بم کا بیٹا ملک طارق کھوکھر پی ٹی آئی کا بلدیاتی امیدوار نکلا، UC-238 سے چیئرمین کا ٹکٹ بھی دیا گیا۔ LDA ٹیم پر حملے کا الزام، منشا بم اور اس کے چار بیٹوں کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے منشا بم، فیصل منشا، طارق منشا اور عاصم منشا کے وارنٹ جاری کیے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ جوہر ٹاؤن میں مقدمہ درج ہے۔ اربوں روپے کے مشورے، پانی پھر بھی صاف نہ ملا۔ نیب نے صاف پانی کمپنیز اسکینڈل میں شہباز شریف کو آج طلب کر لیا۔ جرمن کمپنی کو کنسلٹینسی کی مد میں اربوں روپے کی ادائیگیوں پر پوچھ گچھ ہوگی۔ پاک عرب ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل میں اہم پیش رفت، نیب لاہور کی بڑی کارروائی۔ پاک عرب ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک عمار گلزار کو گرفتار کر لیا۔ تجاوزات مافیا کے خلاف آپریشن جاری، ایکسیلیٹر سے دیواریں، تھڑے اور شٹر گرائے جانے لگے۔ جین مندر لٹن روڈ پر 1400 دکانوں کے سامنے سے تھڑے اور شیڈ اور سائن بورڈز اکھاڑ دیے گئے۔ سمسانی قبرستان جوہر ٹاؤن میں تعمیرات اور بھینسوں کے باڑے مسمار، ڈپٹی کمشنر کا سمسانی قبرستان میں آپریشن کا جائزہ۔ لینڈ مافیا کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری ہے، ڈپٹی کمشنر۔ پنجاب اسمبلی کا پہلا اجلاس، حکومت اور اپوزیشن ارکان میں لفظی گولہ باری۔ عظمیٰ بخاری کا سپیکر پرویز الہی پر جانبداری کا الزام، آپ کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، ایوان کے باہر آپ بیان بازی کرتے ہیں۔ عظمیٰ بخاری کا پرویز الہی سے مکالمہ، آپ کا نقطہ اعتراض غلط ہے، ہم نے تو آپ کی ڈانس پارٹیاں بھی برداشت کی ہیں۔ پرویز الہی کا کرارا جواب، ایوان میں لیگی اراکین کا شور شرابہ، معزز خواتین، مائیں اور بہنیں بیٹھی ہیں، اسپیکر کو الفاظ کے استعمال پر دھیان رکھنا چاہیے۔ حمزہ شہباز کا ایوان میں خطاب، اسپیکر کے خلاف جو زبان استعمال کی گئی کیا وہ مناسب ہے؟ چوہدری پرویز الہی کا حمزہ شہباز کو جواب۔ بلدیاتی نظام میں تبدیلی کے خلاف موجودہ نمائندے سڑکوں پر آ گئے۔ نون لیگ کے بلدیاتی نمائندوں کا پنجاب اسمبلی کے باہر شدید احتجاج، چیئرمینوں اور وائس چیئرمینوں کے بلدیاتی نظام نامنظور کے نعرے۔ بلدیاتی نظام کو مدت پوری کرنے دو، چیئرمینوں کا مطالبہ۔
بلدیاتی اداروں کو قبل از وقت ختم کرنے پر نون لیگ کا بھرپور مزاحمت اور عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان حمزہ شہباز شریف کہتے ہیں دھاندلی کے بعد اب حکومت کو بلدیاتی اداروں پر شب خون نہیں مارنے دیں گے دھاندلی سے نہ صرف نون لیگ بلکہ جمہوریت کا بھی سینہ زخمی ہوا کمیشن بن گیا ہے اب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا زعیم قادری کو پارٹی سے تحفظات ہیں جو کسی حد تک درست ہیں نون لیگ کے ساتھ رنجش اپنی جگہ لیکن پارلیمانی کردار نبھاؤں گی آئندہ بھی نون لیگ کو ہی ووٹ دوں گی عظمیٰ قادری کی لاہور نیوز سے گفتگو کہا نون لیگ میری جماعت ہے ناراضی ہوتی رہی ہے قیادت سے کچھ دوریاں بھی ضرور ہیں ڈی پی او پاک پتن کا تبادلہ وزیراعلیٰ آفس کی مداخلت پر ہوا وزیراعلیٰ پنجاب صادق اور امین نہیں رہے وزیراعلیٰ پنجاب مستعفی ہوں پیپلز پارٹی وزیراعلیٰ کے خلاف قرارداد لے آئی رانا مشود کی اسمبلی رکنیت معطل کرنے کا مطالبہ پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع میٹرو ٹرین سے زیادہ شہریوں کے لیے ہسپتال ضروری ہیں شہریوں کو بنیادی ضروریات کی فراہمی اولین ترجیحات میں شامل ہے اربوں روپے ضائع کرنے کے باوجود شہریوں کو صاف پانی نہ مل سکا سرسبز پاکستان صحت صاف پانی تعلیم کے منصوبے جنگی بنیادوں پر مکمل کریں گے وزیر خزانہ مخدوم ہاشم جواں بخت کا پی سی ہوٹل میں سیمینار سے خطاب امریکہ نے داڑھی پگڑی اور مدارس کا خوفناک تاثر پیش کیا انگریز نے حکومتی وسائل سے مدارس کو معاشرے میں کم تر ظاہر کیا آج جو جتنا بڑا جھوٹ بولے وہ اتنا بڑا سیاستدان سربراہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کا ملتان روڈ پر تقریب سے خطاب پیدل چلیں لیکن قانون کے دائرے میں زیبرا کراسنگ اور فلائی اوور برج استعمال نہ کرنے پر جرمانے ہوں گے سیف سٹی کی سفارشات اہم شاہراہوں سے زیبرا کراسنگ کے نشانات مٹ چکے لکھو ڈیر میں 21 لاکھ گندے انڈے تلف کر دیے گئے مضر صحت انڈے خرید کر پاؤڈر بنانے والی فیکٹریاں سیل کر دی گئیں شیخوپورہ سے 90,000 گندے انڈوں کی برآمدگی ہوئی صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری کا انکشاف مزنگ میں الیکٹرانکس کی دکان میں آگ لگ گئی